न रहूं बाबा, मैं उजड़ गई बाबा, मैं कैसे न रहूं बाबा, मैं उजड़ गई बाबा। हो एक दिन मैं अगर उजड़ा अलह बारी अना बेटा, हमें उजड़ गई बाबा। मेरे जिगर के टुकड़े नारो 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 नारो, मैं कैसे न रो बाबा, मैं उजड़ गई बाबा, मैं कैसे न रो बाबा, मैं उजड़ गई बाबा। गादाजी हदरिया पर हजर बाजू हकत कट कर, हमें उजड़ गई बाबा। नारो ज़ैनब नारो, हमेरे जिगर के टुकड़े नारो नारो। नारो मैं कैसे न रहूं बाबा, मैं उजड़ गई बाबा, मैं कैसे न रहूं बाबा, मैं उजड़ गई बाबा। एक चादर हमें देखा हकीम का हजब लाशा, हमें उजड़ गई बाबा। मेरे जिगर के टुकड़े नारो नारो ज़ैनब नारो, मेरे जिगर के टुकड़े नारो, मैं कैसे न रो बाबा, मैं उजड़ गई बाबा, मैं कैसे न रो बाबा, मैं उजड़ गई बाबा। जिंदा में हजाना हशाना है, हमें उजड़ गई बाबा। नारो ज़ैनब नारो, अमर जिगर के टुकड़े नारो नारो ज़ैनब नारो, अमर जिगर के टुकड़े नारो नारो ज़ैनब घर चलो करबला वाले भाई, रोके देती कि ज़ैनब दुहाई, घर चलो करबला वाले भाई, साथ छोड़ो ना इस बेवतन का, थाम लो हाथ अपनी बहन का, साथ छोड़ो ना इस बेवतन का, थाम लो हाथ अपनी बहन का। जा बलभ है तुम्हारी जुदाई, जा बलभ है तुम्हारी जुदाई, घर चलो करबला वाले भाई। प्यास में तूने पानी ना पाया, बहरे उम्र
लुटाया, प्यास में तूने पानी ना पाया, बहरे उम्मत दरा कर लुटाया, हो चुकी खत्म अब तो लड़ाई, हो चुकी खत्म अब तो लड़ाई, घर चलो करबला वाले भाई, भूल गए काज को पहचान लो आप, भाई शबीर ज़ैनब हो ज़ैनब, लुट के आई ज़हरा की जाई, लुट के आई जहरा की जाई, घर चलो करबला वाले भाई, रोक देती थी ज़ैनब दुहाई, घर चलो करबला वाले भाई। بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون چلی تھی کربلا سے مقصد حسین لے کے زینب چلی تھی کربلا سے مقصد حسین لے کے زینب بازار کوفہ شام کو طے کر کے آئی ہے زینب بازار کوفہ شام کو طے کر کے آئی ہے زینب دربار شرابی میں عباس بن کے آئی ہے زینب حاضرو شہزادی اپنا بھائی کا تسلم کرنے کے لیے کربلا میں آئی ہے شہزادی دو مرتبہ کربلا میں آئی ہے لیکن دونوں کیفیتیں مختلف تھی جب پہلی مرتبہ شہزادی کربلا آئی تھی والی و وارث کا سایہ سر پہ موجود تھا گودیاں آباد تھی تباہ ساروں پہ تماچوں کے نشان نہیں تھے بازیوں پہ رسیوں کے نشان نہیں تھے پاؤں سلامت تھے لیکن اب جب زینب کربلا آئی ہے تماچ ساروں پہ تماچوں کے نشان ہے بازیوں پر رسم کے نشان ہے پاؤں زخمی ہے اسیر ہو کے آئی ہے شہزادی زندانی بسر کر کے آئی ہے اور کس طریقے سے زینب اپنے بھائی کا چہلن کو آئی ہے کربلا چلا شہزادی امام سید سجاد کو خبر دی گئی آپ کو ہم رہا کر رہے ہیں آپ چاہے یہاں پر رہنا چاہے یا تو آپ اپنے وطن
کو جا سکتے ہیں. میں کہنا چاہوں گا جس کو وطن کی آرزو تھی وہ تو زندان کے قید خانے میں سو رہی ہے. اب یہ قافلہ وطن جا کے کیا کرے گا؟ اجرکم اللہ. اور دوسرا کہ وطن جانے کی تو اس کو محبت ہوتی ہے, اس کی خواہش ہوتی ہے کہ جس کا کوئی وطن میں انتظار کر رہا ہو, کوئی وطن میں رہنا والا ہو. لیکن یہ زینب ہے جو کربلا میں اپنا پورا گھر لٹا کے آئی ہے. اجرکم اللہ. یہ زینب ہے جو کربلا میں اپنا پورا گھر لٹا کر آئی ہے. لہذا رہائی ملی شام میں اہل بیت نے اپنے عزاداروں کا, شہداء کربلا کا غم کیا ہے. اب جب تبرکات کو لیا ہے, تبرکات کو لے کر سینا جمی ہوئی ہے, اب جو ایک دوسرے کو پرسا ہوا ہے, اب جب قافلہ تیار ہو کے کربلا کی جانب پہنچا ہے, تو جب قافلہ کربلا پہنچا ہے, امام کا پہلا زائر جب وہاں پر موجود تھا اپنے غلام عطیہ کے ساتھ, اب جب جابر پہنچے ہیں, فراش سے غسل کیا ہے, نابینا ہو چکے تھے, اب کہتے ہیں اے عطیہ مجھے حسین کی قبر پر لے چلو. اب جب عطیہ نے جابر کو حسین کی قبر پہ چھوڑا ہے, آواز دی ہے یا حسین یا حسین, تین مرتبہ آواز دی, لیکن کوئی جواب نہیں آیا. تو جابر کہتا ہے کیا ایک دوست اپنے دوسرے دوست کو جواب نہیں دیتا ہے؟ اتنا کہنا تھا لیکن رسول کی بات یاد آ گئی. رسول اللہ نے فرمایا تھا اے جابر, حسین کے سر جسم میں جدائی ہو جائے گی, حسین کے جسم پہ جوڑے جوڑائے جائے گی. اب یہ مصیبت جو یاد آئی ہے, جابر رش کھا کر گر گئے ہیں, رش کھا کر گر گئے, بے ہوش ہو گئے ہیں. میں جابر کی خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا اے جابر, حسین کی قبر پر پہنچے ہو, رسول کی بات یاد آئی ہے, مصیبت کی یاد آئی ہے, تم گشکا کے گر گئے. سلام استانی زہرا پر کہ جو ایک دن میں 72 لاشیں دیکھے, کبھی اپنے بال کے بازو کو دیکھا ہے, کبھی علی اکبر کا چنتا کلیجا دیکھا, کبھی اہل محمد کے لاشیں دیکھے, کبھی قاسم کا ٹکڑا سنائی نہیں. ارے سلام استانی زہرا پر 70 قدم کے فاصلے سے ارے دیکھ رہی تھی شمر ملوز ناجارا کے سر پہ سوار تھا اور سارے جسم میں جدائی کر رہا تھا. اجرکم اللہ. اجرکم اللہ. وہ وقت آیا کہ جب قافلہ کربلا پہنچا ہے اور امام کی اور جابر کی جب ملاقات ہوئی ہے, اب جب پردیس سے لٹ کے آئے ہیں, بابا کا کسی نے پرسا نہ دیا تھا, اب جب چاہنے والے ملے ہیں, جابر نے امام کو پرسا دیا ہے, تعزیت پیش کی ہے. اب جب جابر نے تعزیت پیش کی ہے, امام نے کہا ہونا واللہ اے جابر, خدا قسم یہ وہی زمین ہے جہاں پر ہمارے گھر کے مردوں کو قتل کر دیا گیا. اے جابر خدا کی قسم یہ وہی جگہ ہے جہاں ہمارے بچوں کو نہر کر دیا گیا. اے جابر یہ وہی جگہ ہے جہاں پر ہماری گھر کی عورتوں کو اسیر بنایا گیا, ہماری عورتوں کے سروں پر سے چادر سیر لی گئی. اب پھر گرما سے اے جابر یہ وہی جگہ ہے جہاں پر ہمارے پیمان آگ لگائی گئی. اجرکم اللہ. جابر نے ملاقات کر لی امام سے اور کہا گئے جابر دور چلے جاؤ, اب یہاں پر میری کسی اماں آنا چاہتی ہے, میں نہیں چاہتا کہ آج کی آواز تمہارے کانوں میں پہنچے. میں کہوں گا مولا اتنا بولا اتنا سیا لے, ارے ذرا بھی موجود کربلا سے شہزاد نام رمار اور شرابیوں سے کلام کر رہی تھی. اجرکم اللہ. لوزادار امام نے لایا اور لا کر اپنے بال کی قبر پہ چھوڑا, جس زینب نے اپنے آپ کو بال کی قبر پر گرایا اور بیل کرنا شروع کیا. اور تہرا سیر ہو کے آئی ہے, سیر ہو کے آئی ہے, رخ
تماشوں کے نشاکا سے آئی ہے, طور زخمی کر کے آئی ہے, اور اسے معاف کر دینا, تم نے جو امانت دی تھی وہ زندان کے قید خانے میں چھوڑ آئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم ہاتھ اٹھا کر مانگتے ہیں سیدا کے پاس, ہم امید لے کے آئے ہیں ہم سیدا کے پاس, ہم ہاتھ اٹھا تم ہی بتاؤ کون جہاں میں ہمارا ہے, قسمت کے مارو کا نہیں کوئی ٹھکانا ہے, دنیا میری نظر میں ہمیشہ اندھیرا ہے, کوئی نہیں ہے آس میں کوئی بھروسہ ہے, ہم پاس ہم ہاتھ بر محمد والے محمد صلوات. یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو, یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب کربلا, جو عرض کربلا ہے ہر عرض سے سوا ہے, اس خاک کربلا میں شہ کا لہو ملا ہے, شہ کا لہو ملا ہے, لا دوا مرض کی یہ خاک ہی دوا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو, یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے میں بھی تم آتمی ہوں ذاکر ہو سیدا کا, میں بھی تم آتمی ہوں ذاکر ہو سیدا کا, نوحہ پڑا ہے میں نے ہم شکل مصطفیٰ کا, ہم شکل مصطفیٰ کا, اس ذاکری کا میری قسمت میں یہ سلا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو, یا رب حق زہرا توفیق یہ عطا ہو مرنے سے یا رب, نماز سب میں بس یہ دعا کروں میں, کچھ دیر اس زمین پر مجلس بپا کروں میں, مجلس بپا کروں میں, ہر ماتمی کے لب پر ہر دم یہی دعا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو, یا رب حق
کربلا ہو مظلومیت جس کی ہوتا ہے یہ زمانہ مظلومیت جس کی ہوتا ہے یہ زمانہ اس دو خطا کے دل پر ایک بار تو ہے جانا ایک بار تو ہے جانا جو عرض ہے لبوں پر وہ طرح عطا ہو مرنے سے یا رب دیدار کربلا ہو یا رب آپ ذرا توفیق یہ عطا ہو مرنے وہ سرزمین جہاں پر گونجی اذان اکبر تسبیح آنسوؤں کی پڑھنی ہے اس زمین پر پڑھنی ہے اس زمین پر ایک سجدہ عقیدہ اس خاک پر عطا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو یا رب حضرت زہرا توفیق یہ بلا ہو ننی سی جس لحد میں سوتا ہے ابھی ہنس گئے ننی سی جس لحد میں سوتا ہے ابھی ہنس گئے اس پر چڑھاؤں گا میں پھولوں کی ایک چادر پھولوں کی ایک چادر وہاں ہو ایسا پہلے نہیں ہوا ہو مرنے سے پہلے یا رب دیدار کربلا ہو یا رب دیدار کربلا ہو ایک وقت سور حمد وان کلو اللہ نے پانچ تلوات پڑھی تمام سہدا کربلا شیران کربلا نے ہتھیار میں پیچ کر ونتی